नाज़रीन, 3 साल से एक दस्तावेज़ जो खामोशी से फाइलों में दबी पड़ी थी, पता नहीं कहाँ थी 3 साल, फिर अचानक एक सुबह वो फ़ाइल निकाली जाती है और कुवैत के शाही दफ्तर से एक शाही फरमान जारी होता है और वो अब एक कानून बन चुका है और वो कानून का ताल्लुक़ बराह रास्त पाकिस्तान से है। पिछले दिनों कुवैत के वज़ीर ख़ारजा एक बहुत बड़े डेलीगेशन के हमरा पाकिस्तान तशरीफ़ ले आए। नाज़रीन, कुवैत वो मुल्क है जिसने पाकिस्तान के ऊपर वीज़ों भी बैन कर रखा है। पाकिस्तान का कुवैत के साथ फ्रेंडली दोस्ताना ताल्लुकात तो हैं, लेकिन कोई इतने बड़े तिजारती ताल्लुकात नहीं हैं, दिफाई ताल्लुकात नहीं हैं। लेकिन अब अचानक ये हुआ है कि डेलीगेशन आता है और एक अब बहुत बड़ा मुआहदा पाकिस्तान के साथ हो चुका है। $1 बिलियन का मुआहदा है। इस मुआहदे के रूप से पाकिस्तान कुवैत को क्या सर्विसेज देगा और कुवैत और इस एग्रीमेंट के क्या अहम नुकात हैं, और ये जो मुआहदा है पाकिस्तान के सऊदी अरब के दिफाई मुआहदे से कितना यकसां है और कितना मुख्तलिफ है। आज हम इन इश्यूज़ के ऊपर बात करेंगे। मेरा नाम एहसन रज़ा है और आप देख रहे हैं मिनट मिरर न्यूज़। तो नाज़रीन, सबसे पहले आते हैं इस दिफाई ताउन का जो मुआहदा है उसके ऊपर। ये मैंने शुरू में कहा कि ये 3 साल पहले से साइन हुआ था और फाइलों में दबा हुआ था। यानी इसकी जो अगर हम हिस्ट्री ट्रैक करें तो ये जून 2023 में ये बाहिमी ताउन का मुआहदा था। मुआहदे होते रहते हैं दो मुल्कों के दरमियान, लेकिन उस पर दस्तखत भी हो गए, लेकिन उस पर कोई आगे मज़ीद पेशरफ्त नहीं हुई। अब वो बाकायदा कानून मुआहदा जो है कानून बन चुका है। और उस वक्त जब गल्फ़ में एक आग लगी हुई है, कुवैत के ऊपर हमले हो रहे हैं, ईरान के ऊपर हमले हो रहे हैं, ईरान जवाबन गल्फ़ कंट्रीज़ पर हमले कर रहा है, और ये ऐसी जंग है जो अभी तक ख़त्म होते हुए नज़र नहीं आती। और इस वक्त सब कुछ कन्फ्यूजन है, उलझा है। ईरान और अमेरिका के दरमियान कोई सालसी की कोई काम हो भी रहा है और नहीं भी हो रहा। तो ऐसे में कुवैत जो है ना वो पाकिस्तान की तरफ ताउन के लिए हाथ बढ़ाता है। वही सवाल आता है कि जी ये फिर पहले की तरह कागजी कार्रवाई है जैसे जून 2023 में हुई थी, या इस दफ़ा बाकायदा इस पर कोई आगे अमल होगा। लेकिन हम देखते हैं कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर क़ियादत पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी पार्टनरशिप है दूसरे ममालिक के साथ वो बढ़ती जा रही है। तो उस ज़मन में ये उम्मीद की जा सकती है कि इस दफ़ा कुवैत और पाकिस्तान के दरमियान होने वाला मुआहदा जो कि कानून बन चुका है, ये अब कानून से आगे अमलदारी की तरफ बढ़ रहा है। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि ये सब कुछ कैसे हुआ। नाज़रीन, कुवैत के वज़ीर ख़ारजा शेख जराह जाबिरुल अहमद उस-सबाह ये इस्लामाबाद तशरीफ़ ले आए लास्ट वीक और इसी वीक, और उन्होंने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकातें की। लेकिन असल कहानी इन मुलाकातों से पहले की है। देखिए, जब जून 2023 में मुआहदा हुआ था तो उसमें उस वक्त कुवैत में पाकिस्तान के जो सफ़ीर मलिक मोहम्मद फ़ारूक और कुवैती वज़ीर दिफा के एक आला अफसर के लेवल पे ये दस्तखत हुए थे। लेकिन 3 साल तक बहरहाल ये फाइलों में मुआहदा दबा रहा। अब कुवैत के कानून का हिस्सा बना दिया गया है और कुवैत का शाही फरमान जारी हुआ है। नाज़रीन, इस मुआहदे की, या अब यूँ कहें कि इस कानून की 12 शिक्के हैं। उस 12 शिक्कों में पहली चीज़ है जी आर्म्ड फोर्सेस ट्रेनिंग, लॉजिस्टिक, इंटेलिजेंस शेयरिंग, और डिफेंस इंडस्ट्री में ताउन, जॉइंट मिलिट्री ड्रिल्स या एक्सरसाइजेस, और सबसे जो बड़ी दिलचस्प चीज़ है वो है जी इस कानून की 10th टर्म जो है वो क्लास, वो ये है कि जी अगर आपस में कोई तनाज़ा होता है तो वो उसे किसी रीजनल या इंटरनेशनल कोर्ट में नहीं बल्कि बाहमी बातचीत से हल किया जाएगा। यानी कि यह मुआहदा बड़ी एहतियात से लिखा गया ताकि कोई बैनुल अक़वामी अदालती पेचीदगी ना हो। अब
ہم آتے ہیں، ہم نے آپ کو بیسک ٹرمز بتا دی. اب یہ ہے کہ جی یہ معاہدہ جو ہے سعودی عرب کے معاہدے سے کتنا مختلف ہے یا کتنا اس جیسے. سب سے پہلے تو اس میں ایک اہم فرق سمجھنا یہ ضروری ہے کہ ستمبر 2025 میں پاکستان اور سعودی عربیہ کے درمیان جو ڈیفنس اسٹریٹجک ایگریمنٹ ہوا تھا، تو اس میں یہ تھا کہ اگر کسی ایک ملک کے اوپر حملہ ہے تو وہ دوسرے ملک پر بھی حملہ تصور کیا جائے گا. یعنی کہ یہ نیٹو کی لائنز پہ ایک RT5 والا وہ تھا، ایگریمنٹ تھا. کویت کے ساتھ ہونے والے معاہدے میں کوئی ایسی شرط نہیں ہے کہ یہ کویت پر حملہ تو پاکستان پر حملہ اور پاکستان پر حملہ تو کویت پر حملہ. یہ سمپل ایک ٹریڈ ایگریمنٹ ہے، اور یعنی کہ اس میں یہ ہے کہ جی پاکستان گلف کے موسٹلی کنٹریز کو یہ ٹریننگ، لاجسٹک اور انٹیلیجنس شیئرنگ کے جو معاہدے ہیں یہ دوسرے ڈیفنس ایگریمنٹ دوسرے گلف کنٹریز کے ساتھ بھی ہیں. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو معاہدہ یہ جسٹ ڈیفنس ٹائپ ایگریمنٹ ہے، یہ کوئی جنگی وعدہ نہیں ہے. تو مطلب یہی ہے، پاکستان نے خلیج کے دوسرے ممالک کو بھی یہ میسج دے دیا ہے کہ بھائی بات یہ ہے کہ سعودی عرب کے ساتھ ہمارا جو رشتہ ہے وہ ان ایگریمنٹ سے بڑھ گیا ہے، وہ خون کا رشتہ ہے، اور کویت کے ساتھ جو رشتہ ہے یہ ایک جسٹ آکوپیشنل یا پروفیشنل یا فنانشل ٹرانزیکشن چیز ہے. اب ایک سوال جو آپ کے دلوں میں آ رہا ہے، جو میرے ذہن میں بھی آ رہا ہے کہ جی یہ معاہدہ 3 سال پہلے ہوا تھا، تو اس میں اچانک یہ اتنی گرمی سردی کیسے پیدا ہو گئی؟ تو اچانک یہ اس پہ اتنی پیش رفت کیوں شروع ہوگی؟ تو ناظرین یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت مشرق وسطیٰ کی جو صورتحال ہے، وہاں پہ جنگ ہو رہی ہے، ملکوں پہ اٹیک ہو رہے ہیں. تو ایسے میں ہر ملک ایک دوسرے کے لیے غیر محفوظ ہے اور ایک دوسرے پہ حملے ہو رہے ہیں. تو چونکہ ایران نے بار بار بحرین اور کویت میں امریکی فوجی اڈوں کو نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا ہے اور کویتی فوج کئی بار ایرانی ڈرون اور میزائل حملے ناکام بنانے کے اعلان کرتی ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ جب کویت میں امریکہ کے اڈے ہیں تو ایسے میں پاکستان کے ساتھ اس قسم کا معاہدہ کرنے کی کیا ضرورت پیش آئی؟ تو اس میں سمپل سی بات ہے ناظرین کہ جو امریکہ کی دی گئی سیکیورٹی گارنٹیز ہیں اس سے خلیجی ممالک کا جو اعتماد ہے وہ کم پڑ رہا ہے. پہلی بات، ان ممالک پر جو حملے ہیں وہ ان امریکی ڈیفنس ایگریمنٹس کی وجہ سے ہوئے. دوسرا، امریکہ خود ایران سے پسپائی اختیار کر رہا ہے، ابھی تک اسٹریٹ آف ہارمز نہیں کھلوا سکا. تو اس کا نتیجہ یہ ہے کہ خلیجی ممالک اب امریکہ پر انحصار نہیں کرنا چاہتے. دوسرا، ان کے ذہن میں ہے کہ یہ امریکہ صرف اور صرف اسرائیل کی سیکیورٹی، اسرائیل کے احکامات پر عمل کرتا ہے، جیسا کہ دوحہ میں حماس کی قیادت پر اسرائیلی حملہ بھی ایک قسم کا ٹرننگ پوائنٹ تھا. اسی لیے یہ سارے خلیجی ممالک اب امریکہ سے اپنی ڈیپینڈنس ہٹا رہے ہیں اور وہ پاکستان، ایران اور دوسرے ڈیفنس جو پارٹنرز ہیں ان کی طرف دیکھ رہے ہیں. تو ایسے میں پاکستان کا کردار بڑا کھل کے سامنے آتا ہے. پاکستان کی جو دفاعی صلاحیت ہے اس کا مظاہرہ پاکستان اور بھارت کے ساتھ ہونے والی 4 روزہ لڑائی میں ہوا. تو ایسے میں پاکستان کی جو فوجی ساکھ ہے وہ بہت کھل کر ابھر کر سامنے آئی. اوپر سے پاکستان امریکہ اور ایران کے درمیان ثالث کا کردار بھی ادا کر چکا ہے. تو اس لیے گلف کونسل کے جو ممالک ہیں اب امریکی ضمانتوں کی بجائے اپنا ایک اسلامک فریم ورک بنا رہے ہیں اور پاکستان اس نئے نظام کا بہت امپورٹنٹ پلیئر بنتا جا رہا ہے. تو اب اس ایگریمنٹ کے تحت پاکستان کو ملے گا کیا؟ تو ابھی تک اس کی کوئی تفصیلات تو سامنے نہیں آئی. پہلے ایک چیز لیک کی گئی تھی کہ جی اس معاہدے کے تحت پاکستان کو $7.7 بلین ملیں گے، لیکن وہ
بعد میں جب یہ ایگریمنٹ کی ساری تفصیلات میڈیا سے شیئر کی جا رہی تھی تو اس میں کسی قسم کی فنانشل ٹرانزیکشن کا ذکر نہیں ہے۔ ایسی چیزوں کے اوپر بہرحال بہت سارے سوالات بھی اٹھائے جا رہے ہیں کہ پاکستان نے قطر میں ورلڈ کپ فیفا ورلڈ کپ کی سیکیورٹی کے لیے $2 بلین اس کو قطر کی حکومت نے کہا جاتا ہے جی دیے تھے، لیکن ان کی بھی تفصیلات سامنے ابھی تک نہیں آئی۔ اسی طرح سعودی عرب کے ساتھ جو دفاعی ایگریمنٹ ہے اس کی بھی جو فنانشل تفصیلات ہیں وہ ہمارے سامنے نہیں ہے۔ اسی بات کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، خدا حافظ۔